میں فقیر اجم تو امیر حرم، میں فقیر اجم تیرے گن اور یہ لب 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 میں طلب گی طلب تیرے گن اور یہ لب میں طلب گی طلب تو عطا ہی عطا کل قیامت کے دن کم و بیش 124,000 انبیاء کرام کی امتیں صف بندی کر کے کھڑی ہوں گی اور کل ٹوٹل صفیں ہوں گی 120. کتنی ہوں گی؟ کتنی؟ 120. توجہ ہے، اس سے بھی بڑی بات بتاؤں کیا؟ تو سبحان اللہ، ان 120 صفوں میں امت محمدی کی صفیں 80 ہوں گی. کیا تو سبحان اللہ. ابراہیم علیہ السلام نے اس امت میں شامل ہونے کی دعا فرمائی. عیسیٰ علیہ السلام قرب قیامت میں حضور کی امت میں شامل ہوں گے. کیا تو سبحان اللہ، یہ ہے حضور کی امت کا اعجاز. اب جس کو فخر ہے وہ ہاتھ اڑا کر کہے گا کہ ڈگمگا جو حالات کے سامنے آقا اے تیرا تصور مجھے تھامنے خوشی خوشمتی میں تیرا امتی میری خوشی خوشمتی میں تیرا امتی میری خوشی خوشمتی میں تیرا امتی تو عطا میں رضا تو کو جا تو کو جا تو کو جا مر کو جا تو کو جا مر کو جا جا من کو جا